मैं अम्मी अबू के साथ इस्लामाबाद गई हुई थी और हमारा कराची वाला घर बिल्कुल खाली था। जहाँ मेरा 17 साल का भाई अरियान घर पर ही मौजूद था। हम लोग अबू की छुट्टियों की वजह से इस्लामाबाद गए हुए थे, क्योंकि मुझे इस्लामाबाद देखने का बहुत शौक़ था। अबू ने 1 महीने की छुट्टी ले ली थी। हम लोगों ने इस्लामाबाद की खूब सैर की। ये सर्दियों का मौसम था। ठंड की वजह से मेरी तबीयत ख़राब हो गई थी, जिसकी वजह से मुझसे इस्लामाबाद की ठंड बर्दाश्त नहीं हो रही थी। एक ही शदीद किस्म के सर दर्द, नज़ले ने मुझे आनकर जकड़ा था। तभी मैंने फ़ैसला किया कि मुझे घर जाना चाहिए। तो अम्मी ने मुझे खाला के साथ वापस घर भेज दिया, क्योंकि अम्मी अबू वहाँ कुछ दिन तक मज़ीद रुकना चाहते थे। रात के तकरीबन 11 बजे का वक्त था जब मैं घर पहुँची और घर की बेल बजाई तो दरवाज़ा पहले से ही खुला हुआ था। मैं ये देखकर बहुत हैरान हुई कि अरियान किस तरह इतना गैर जिम्मेदार हो सकता है। मेरे हाथ रखने से दरवाज़ा खुलता ही चला गया। मैं घर में दाखिल हुई तो सारा घर बिखरा हुआ था। भाई के कमरे से मुझे बोलने की आवाज़ें आ रही थी। भाई को मेरे आने की कोई भी खबर नहीं थी। मैं अचानक ही खाला के साथ घर वापस आ गई थी। खाला ने मुझे घर तक छोड़ा और ख़ुद वापस चली गई। फिर मैंने आहिस्ता से दरवाजे से झांका तो ये देखकर मेरी हैरत की इंतहा न रही कि भाई अपने दोस्तों के साथ एक लड़की को हमारे घर पर लाए हैं, और इस लड़की के साथ वो सब लोग मिलकर इसे बारी बारी अपनी हवस का निशाना बना रहे थे, या फिर वो लड़की अपनी मर्ज़ी से ये सब करवा रही थी। वो लड़की बिस्तर पर हर पर्दे से आज़ाद लेटी हुई थी और मेरा भाई इसके साथ लगा हुआ था। मुझे अरियान से ये उम्मीद हरगिज़ नहीं थी। वो दिखने में इतना शरीफ लड़का नज़र आता था, मगर उसके करतूत ऐसे थे कि जिसे देखते ही मेरे पैरों तलों ज़मीन निकल गई। फिर मैंने बैग उतारा। मैंने इस वक्त वहाँ जाना मुनासिब नहीं समझा, क्योंकि उन लड़कों ने बहुत ज़्यादा पी रखी थी। फिर मैं किचन में आई और अपने लिए आमलेट बनाने लगी, क्योंकि मुझे ज़ोरों की भूख लगी हुई थी। फिर भाई के कमरे का दरवाज़ा हल्के से खुला तो भाई का दोस्त शाहवेज़ मुझे देख चुका था, मगर उसने भाई को कुछ भी नहीं बताया। हम दोनों ने एक दूसरे को देखा, मगर मैं नज़रें चुरा कर वहाँ से चली गई और इसे ये महसूस करवाया कि मुझे कुछ भी पता नहीं है, क्योंकि शाहवेज़ मेरे भाई का बेस्ट फ्रेंड था और वो अक्सर हमारे घर आता जाता था। मुझे नहीं मालूम था कि शाहवेज़ के अंदर एक भेड़िया छुपा हुआ है, जो मेरे वजूद पर नज़रें गाड़े हुआ था और मौका की तलाश में था। मगर रात के इस पैर इसका यहाँ होना मुझे अजीब लग रहा था, क्योंकि अबू ने मेरी वजह से अरियान को सख्ती से मना किया हुआ था कि अपने दोस्तों को घर पर मत ले आया करो, क्योंकि अबू बहुत सख्त मिजाज थे और इनका यूं लड़कों को घर में लेके आना हरगिज़ पसंद नहीं था। अबू हमेशा ही मुझे यह ताकीद करते थे कि जब भी मेरे भाई का कोई दोस्त दरवाज़े पर आए तो मैं हरगिज़ दरवाज़े पर न जाऊं और अपना दुपट्टा सर पर ले लूं। मैंने कमरे में आकर खाना खाया और अपना मोबाइल चलाने लगी। तभी आहिस्ता से मेरे कमरे का दरवाज़ा खुला और शाहवेज़ अंदर आया। शाहवेज़ बहुत अजीब हालत में था। मैं उसे देखकर जल्दी से उठ खड़ी हुई और उसे कहा कि शाहवेज़ तुम बाहर जाओ, इस वक्त तुम अपने हवासों में नहीं हो। शाहवेज़ ने दरवाज़ा लॉक किया और मुझे बेड पर धक्का दिया। अब मेरे माथे पर पसीने आने लगे थे और मुझे शाहवेज़ से बहुत खौफ महसूस होने लगा था। मेरी उम्र 19 साल थी और मेरी मंगनी भी मेरे कज़न के साथ तय हो चुकी थी। हम दोनों अक्सर फ़ोन पर भी बात किया करते थे और मेरा कज़न मुझे बहुत पसंद भी करता था। मैं ग्रेजुएशन तक तालीम हासिल करना चाहती थी, जिसके बाद मेरी शादी तय थी। मगर इस वक्त शाहवेज़ को अपने सामने देखकर मेरे सर पर से आसमान किसी ने खींच लिया हो जैसे। मैं भाई को आवाज़ें देने लगी, मगर भाई तो किसी और लड़की की मस्तियाँ करने में मसरूफ़ था। मगर शाहवेज़ ने मुझे बेड पर धक्का दिया तो मैं बेसाख्ता सी होकर बेड पर गिर गई। मैंने जल्दी से उठना चाहा, मगर शाहवेज़ ने मुझे उठने ही न दिया। उसने मेरे दोनों हाथों को कसकर पकड़ लिया था। अब जो कुछ भी वो करने जा रहा था वो मेरे लिए नाकाबिले बर्दाश्त था। मैंने खुद को बहुत छुड़ाने की कोशिश की, मगर शाहवेज़ बहुत ताकतवर था। वो मेरी चीखें चलाने से बिल्कुल भी खौफज़दा न हुआ, क्योंकि उसे पता था कि मेरा भाई इस वक्त मदहोश होकर किसी और की इज़्ज़त तार तार कर रहा था। तो फिर इसकी अपनी बहन की इज़्ज़त किस तरह से महफूज रह सकती थी। फिर शाहवेज़ ने अपनी सारी हदें पार कर दी और मुझे कहीं भी मुंह दिखाने के लायक न छोड़ा। वो जी भर के मुझसे सुकून हासिल करता रहा और मैं बेबस होकर आंसू बहाती रह गई। तकलीफ़ की शिद्दत बहुत ज़्यादा महसूस हो रही थी, क्योंकि मैं अभी तक कुंवारी थी और किसी भी लड़के के साथ ऐसे ताल्लुकात कायम नहीं किए थे। मुझे बस एक ही बात की फ़िक्र थी,
اگر میرے منگیتر کو اس بات کی بھنک بھی پڑ گئی کہ کسی دوسرے لڑکے نے میری عزت کو تار تار کر دیا ہے تو وہ کبھی بھی مجھے نہیں اپنائے گا، بلکہ مجھ سے رشتہ بھی ختم کر دے گا اور سارے خاندان میں میری بدنامی کے چرچے پھیل جائیں گے۔ جب شویز کا دل مجھ سے بھر گیا تو وہ مجھ سے دور ہٹا۔ میں جلدی سے اٹھ بیٹھی اور دوپٹہ اپنے آپ کو اوڑھ لیا۔ خوف کے مارے میں کانپنے لگی، میری آنکھوں سے زاروں قطار آنسو بہہ رہے تھے۔ مجھے سمجھ نہیں آ رہی تھی کہ آخر جو قیامت مجھ پر بیتی تھی اس کا ذکر میں کس سے کرتی، اور پھر اس کا ازالہ بھی تو اب ممکن نہیں تھا۔ شویز سارا کارنامہ سر انجام دینے کے بعد اپنے گھر جا چکا تھا اور اس لڑکی کو بھی ساتھ لے گیا تھا جو اس کے ساتھ آئی تھی۔ اگلی صبح میں باہر آئی تو میری آنکھیں سرخ انگارہ ہو رہی تھی۔ جب میرے بھائی کی نظر مجھ پر پڑی تو وہ چونک گیا اور کہنے لگا کہ مہم تم کب واپس آئی ہو؟ یوں تو میں بھی ان کے سارے کارناموں سے واقف تھی، مگر اب میں تباہی کے اس دہانے پر کھڑی تھی کہ میں ان سے نظریں تک نہ ملا پا رہی تھی۔ پھر میں نے نظریں چراتے ہوئے ان سے کہا کہ میں رات کو ہی واپس آ گئی تھی اور اپنے کمرے میں جا کر سو گئی تھی۔ وہ تھوڑا پریشان ہوئے مگر میری بات پر یقین کر لیا۔ تبھی میں نے کچن کا رخ کیا اور اپنے بھائی کے لیے کچھ کھانا کو بنانے لگی۔ ہم دونوں نے ناشتہ کیا تو بھائی فون کال سنتے ہوئے باہر چلے گئے اور میں صوفے پر بیٹھ کر اپنی بربادی پر آنسو بہانے لگی۔ آج میرا کچھ بھی کرنے کو دل نہیں چاہ رہا تھا۔ میں نے اپنے منگیتر کو بھی آج کال نہ کی تھی۔ ویسے تو میری ہر صبح کا آغاز اس بات کرنے پر ہی ہوتا تھا، مگر آج میں سوچ رہی تھی کہ کس منہ سے اس سے بات کروں۔ وہ یقیناً میرے بات کرنے سے موڈ کا اندازہ لگا لیتا تھا۔ میں نے آج تک اپنے منگیتر سے جھوٹ نہیں بولا تھا، تو پھر یہ اتنی بڑی بات میں اس سے بھلا کس طرح سے چھپاتی؟ اس لیے میں نے فی الحال اس سے بات کرنے سے گریز کی۔ ابھی میں اسی کشمکش میں مبتلا تھی اور فون کو دیکھے جا رہی تھی کہ اچانک ہی گھنٹی کی آواز پر میں اٹھی اور دروازہ کھولنے گئی۔ میں نے سمجھا شاید آریان آیا ہوگا، مگر میں نے جیسے ہی دروازہ کھولا تو شاویز نے گھر میں داخل ہوتے ہوئے مجھے ایک زوردار دھکا مارا اور میں زمین پر جا گری۔ اس نے جلدی سے دروازہ بند کیا اور مجھے خاموش رہنے کا اشارہ کیا اور کہا کہ جلدی سے کمرے میں چلو۔ میں اس کی دھمکی پر اس کے ساتھ کمرے میں چلی گئی کیونکہ میں گھر پر بالکل اکیلی تھی، مگر جب وہ مجھے کمرے میں لے گیا اور کہنے لگا کہ چپ چاپ میری کہی ہوئی ساری بات مانو، ورنہ میں تمہارے خاندان میں تمہیں اتنا بدنام کر دوں گا کہ تم کسی کو منہ دکھانے کے قابل نہیں رہو گی۔ میں ایک بار تو شاویز کے ہاتھوں برباد ہو چکی تھی اور اپنے ہونٹوں کو سی لیا تھا، مگر مجھے دوبارہ شاویز سے اس قسم کی گھٹیا حرکت کی امید نہیں تھی۔ پھر وہ کہنے لگا کہ میں نے ہی آریان کو کال کر کے باہر بلایا تھا اور میں اسے ایک کام میں مصروف کر کے آیا ہوں، تب تک میں جی بھر کے تم سے مزے حاصل کروں گا۔ اس نے دونوں ہاتھوں سے بڑی بے رحمی کے ساتھ میرے بازو کو جکڑا اور مجھے بیڈ پر دھکا دے دیا۔ ابھی میں پچھلی رات کو ہی نہ بھولی تھی کہ ایک بار پھر سے یہ قیامت مجھ پر ٹوٹنے جا رہی تھی۔ پھر شاویز نے جی بھر کے میرا استعمال کیا۔ میری آنکھوں سے آنسوؤں کا ایک دریا بہہ نکلا تھا۔ میں بہت مجبور ہو گئی تھی اور شاویز کی اس گھٹیا حرکت کا نشانہ بنی تھی۔ جب شاویز کا دل مجھ سے بھر گیا تو اس نے میرے کپڑے اٹھا کر میرے منہ پر مار دیے اور یہاں سے چلا گیا۔ میں جلدی سے واش روم میں چلی گئی اور شاور لے کر شاویز کی گئی زیادتیوں کو خود سے مٹانے لگی، مگر یہ داغ اتنے گہرے تھے کہ پانی سے جانے کا نام ہی نہیں لیتے تھے، جنہوں نے میری روح تک کو چھلنی کر دیا تھا۔ میں نے جلدی سے امی کو کال ملائی اور ان سے کہنے لگی کہ امی میری طبیعت صحیح نہیں ہے، آپ پلیز جلدی گھر آ جائیں۔ پھر دوسرے دن شام ہوتے ہی امی گھر واپس آ گئیں۔ ابو میرے لیے بہت زیادہ پریشان تھے۔ وہ لوگ مجھے ڈاکٹر کے پاس لے گئے۔ ڈاکٹر نے میرا معائنہ کیا۔ میں شدید بخار میں مبتلا تھی۔ مجھے کچھ ڈرپس وغیرہ لگیں، مگر میرا درد کسی کو دکھانے والا نہ تھا۔ میں کس طرح سے امی کو یہ ساری قیامت جو مجھ پہ گزری تھی وہ بتاتی؟ جب میری امی ابو گھر آئے تو میرے دل کو کچھ تسلی ہوئی، مگر میری دنیا اب اجڑ چکی تھی۔ میرا بھائی جن غلط کاموں کے راستے پر نکل پڑا تھا ان سب کی سزا آخر کار مجھے ہی بھگتنی تھی، کیونکہ یہ دنیا مکافات عمل ہے اور مکافات عمل ہمیشہ اٹل ہوتا ہے۔ 2 ماہ بعد ایک اور قیامت مجھ پر گزرنی باقی تھی۔ جب میری طبیعت خراب ہوئی اور امی مجھے ڈاکٹر کے پاس لے گئیں تو پتہ چلا کہ میں بغیر شادی کے ہی حاملہ ہو چکی ہوں۔ یہ بات میرے ساتھ ساتھ میری ماں پر بھی قیامت بن کے گری تھی۔
گھر آ کر میں امی کو سب کچھ بتانا چاہتی تھی، مگر امی کو یہ غلط فہمی تھی کہ شاید یہ میری ہی کی گئی غلطیوں کی سزا ہے۔ پھر میں نے امی کو اس رات کا سارا واقعہ بتایا۔ جب میں گھر میں داخل ہوئی تھی تو کس طرح سے اریان لڑکوں کے ساتھ غلط کام کرنے میں مگن تھا اور اس کے دوست نے کس طرح سے مجھے نوچا تھا، اور جب تک میرے ماں باپ گھر سے باہر تھے وہ بار بار آ کر میری عزت کو تار تار کر رہا تھا۔ امی نے یہ بات میرے ابو کو بھی بتا دی تھی۔ پھر ابو نے شویز کو پولیس کے حوالے کیا اور شویز اب اپنے حصے کی سزا کاٹ رہا ہے، مگر مجھ پر جو گزری وہ میں زندگی میں کبھی بھی نہیں بھول سکتی۔ پیارے دوستو، ویڈیو اگر اچھی لگی ہے تو ویڈیو کو لائک کر دیں، چینل پہ پہلی بار آئیں تو چینل کو ضرور سبسکرائب کر دیں، کیونکہ ہم اسی طرح کی کہانیاں آپ کو سناتے رہیں گے۔